ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو کشمیر کی تاریخی ادبی شخصیت حبہ خاتون کے حوالے سے ہے۔ حبہ خاتون کا اصل نام زون تھا۔ زون کشمیری زبان میں چاند کو کہتے ہیں۔ وہ وادی کشمیر کے قصبہ پانپور کے موضع چندنہار میں 1541 میں پیدا ہوئی۔ آپ کے والد کا نام عبدی راتھر تھا اور ان کا پیشہ کھیتی باڑی تھا۔ چھوٹی ہی عمر میں زون کی شادی عزیز لون نامی ایک نوجوان سے کر دی گئی جو خشک مزاج اور علم سے بے برا شخص تھا۔ زون کو قدرت نے طبع موضوع عطا فرمائی تھی۔ وہ بات بات پر فکریں باندھتی اور شعر کہتی۔ اسے مطالعہ کا بے حد شوق تھا۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو آگے بڑھائیں، آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ہمارا چینل کشمیر مرر کشمیر کی تاریخ، تہذیب، ادب، ثقافت اور جغرافیہ کے حوالے سے تمام تر معلومات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے۔ زون کا سسرالی گھرانہ بے ذوق اور گنوار تھا۔ وہ زون کے شعری ذوق کو سمجھنے یا اس کی حوصلہ افزائی کرنے سے قاصر تھا۔ بیت، گیت اور شعر و نغمہ ان کے سامنے ایسا ہی تھا جیسے بھینس کے آگے بین بجانا۔ زون عالم تنہائی میں سوچ و فکر کرتی اور جب اپنی سہیلیوں یا ہم جولیوں سے ملتی تو انہیں اپنے گیت اور اشعار سناتی۔ اس کی سہیلیوں نے اس کے شاعرانہ مزاج کی خوب آہو بھگت کی اور اس کی سہن گوئی کا شہرہ عام ہوا۔ یہ سب کچھ زون کے تنگ نظر اور بے ذوق خامت کے لیے ناقابل قبول تھا۔ اس نے زون کو مارنا پیٹنا اور اس پر بے جا پابندیاں لگانا شروع کر دیں۔ خامت کے گھر والے بھی اس کی ہاں میں ہاں ملاتے رہے۔ اس گھر میں زون کا غمخوار کوئی نہ تھا۔ زون بھی اپنے مزاج کی پکی اور عزم و ہمت کا کوہ گراں تھی۔ گھر والوں کی مخالفت اور سختیاں اس کے لیے تازیانہ بن گئیں۔ فطرت نے اس معصوم سی لڑکی کے دل میں درد، سوز و گداز، موسیقیت اور نغمگی کوٹ کوٹ کر بھر دی تھی۔ یہ سیلِ رواں بھلا کون روک سکتا تھا؟ وہ اپنے جذبات اور احساسات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کرتی لیکن سب بے سود اور سب بیکار۔ جب یہ بند ٹوٹ پڑتا تو دیوانہ وار اس کی زبان سے گیت یوں پھوٹ پھوٹ کر نکلتے جیسے سرسبز و شاداب پہاڑوں کی چوٹیوں سے چشمے ابل رہے ہوں۔ زون کے سوز و گداز سے لبریز گیتوں کی خوشبو بہت دور دور تک پھیل گئی تھی۔ زون پانی کے پنکھٹ پر ہوتی یا گھر پر سہیلیوں کی جرمٹ میں ہوتی یا زعفران زاروں میں مصروف کار، اس کا دل گیتوں اور اشعار کی تخلیق میں مصروف رہتا۔ ایک روز زون کھیتوں میں کام کر رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ ترنم سے گا بھی رہی تھی۔ اتنے میں شہزادہ یوسف شاہ شکار کھیلتا ہوا ان کھیتوں سے گزرا۔ یہ سریلی اور پرسوز آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ وہ یہ گیت سن کر حیرت زدہ رہ گیا۔ اس نے معلوم کیا کہ یہ عورت کون ہے اور کس گھر کی رہنے والی ہے۔ جب اسے بتایا گیا تو اس نے زون کے خاوند عزیز لون کو شاہی دربار میں بلا کر اس سے حقیقت حال معلوم کی تو شہزادے نے اسے مشورہ دیا کہ وہ کچھ رقم لے لے اور زون کو طلاق دے کر اپنے حق کی زوجیت سے علیحدہ کر دے۔ خاوند اس بات پر آمادہ ہو گیا۔ یوسف شاہ چک نے زون کو شادی کا پیغام بھیجا اور اسے بیا کر شاہی ملات میں لے آیا۔ یوں یہ مصائب اور آلام کی ماری دہکان زادی زون سے حبہ خاتون محبت کے لائق خاتون بن گئی۔ کشمیری زبان و ادب کی تاریخ میں حبہ خاتون کو نہایت بلند پایا مقام حاصل ہے۔ اس کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ اس نے فارسی طرز پر کشمیری غزل لکھی۔ یہ کشمیری زبان میں غزل گوئی کا پہلا سنگ میل تھا۔ اسی لیے حبہ خاتون کو کشمیری زبان کی پہلی غزل گو شاعرہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس نے کشمیری زبان میں فارسی موسیقیت کا حسین امتزاج پیدا کیا۔ اس کے کلام میں جذبات نگاری، واقعیت، بے ساختگی، درد اور سوز و گداز ہے۔ زمانے نے کروٹ بدلی اور 1586 میں مغل شہنشاہ اکبر نے کشمیر پر قبضہ کر لیا۔ یوسف شاہ چک کو گرفتار کر کے اکبر کے دربار میں پیش کیا گیا۔ اکبر نے اسے آگرہ کے قلعے میں پابند سلاسل کر دیا۔ حبہ خاتون کے لیے اب دنیا اندھیرا ہو گئی تھی۔ وہ نئے حاکموں کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے سری نگر کے مضافات میں پانتھا چوک کی طرف نکل گئی۔
وہاں اس نے ایک جھونپڑی بنا لی اور ایک مسجد بنا لی اور خاوند کے ہجر و فراق میں درد بھرے گیت گانے لگی۔ اس کے درد بھرے گیت سن کر جنگل کے پرندے بھی اس کے آس پاس جمع ہو جاتے تھے۔ وہ کہتی ہے، گھر سے نکلی کھیلن کو پر لوٹ کے آنا بھولا، جب مغرب میں دن ڈوبا میں ارباب کی پیاری بیٹی حبہ خاتون کہلائی، برقعہ پہنے بھیڑ سے نکلی پھر بھی خلقت دیکھن آئی، جوگ لیا تو بڑے بڑوں سے جوگ کا دھندا چھوٹا جب مغرب میں دن ڈوبا۔ کشمیر پر مغلوں کے قبضے سے جہاں سلطنت کشمیر کا چراغ گل ہو گیا، وہاں حبہ خاتون کے ارمانوں کی دنیا بھی اجڑ گئی۔ وہ وادی کشمیر کے شمال میں 17 برس تک جنگلوں اور بیابانوں میں دیوانگی کے عالم میں سرگرداں رہی۔ اس نے اس دور میں جو بول، نغمے، گیت اور غزلیں لکھیں، ان میں بیتاب آرزوئیں، ناتمام حسرتیں، اندیکھی تمنائیں اور دہکتی یادوں کی آگ بھری ہے۔ حبہ خاتون نے زندگی کے آخری ایام پانتا چوک قصبے میں گزارے۔ یہ عظیم ہستی 1604 کو غم و علام کے سارے بوجھ اتار کر اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ اسے اسی قصبے میں دفن کیا گیا۔